मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत उमर फ़ारूक की इस्तिलाहात और कारनामों पर बड़े बड़े फ़लसफ़र और हुक्मरान सर धन चुके हैं। दुनिया का कोई मौर्रिख और स्कॉलर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इस्तिलाहात को नज़रअंदाज किए बगैर सस्ते इंसाफ के हामिले उसूल रकम न कर सका। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को 26 ज़िलहज्जा 23 हिजरी को फिरोज नामी पारसी गुलाम ने दौरान नमाज जख्मी कर दिया। जख्मों की ताप न लाते हुए यकुम मुहर्रम को जाम शहादत नोश करके खालिक हकीकी से जा मिले। 10 बरस 6 माह 4 दिन हुकूमत करके उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अदल व इंसाफ के ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए जिसकी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। जब से दुनिया में निज़ाम हुकूमत कायम हुआ, इसमें ऐसे भी हुक्मरान आए जिनके लिए लाखों इंसानों को कत्ल करना, उनकी अमलाक को तबाह व बर्बाद करना कोई मसला न था। इनमें से बाज़ तो तफरीह के लिए इंसानों की खोपड़ियों के मीनार बनाते थे। इनकी नज़र में इंसानों की कदर भेड़ बकरियों से ज़्यादा न थी। कुछ हुक्मरान ऐसे भी थे 23 लाख मुरब्बा मील के इलाके को फतह करके हुकूमत करने वाले ज़ारों कतार रो रहे थे। किसी ने रोने की वजह पूछी तो कहा कि नहर के पुल से भेड़ बकरियों का रेवड़ गुजर रहा था। पुल में एक सुराख था, उस सुराख में आकर एक बकरी की टांग टूट गई। मैं इसलिए रो रहा हूँ कि कल रब्बे करीम ने पूछा कि बता, तेरी हुकूमत में बकरी की टांग टूटी तो क्यों टूटी थी? तू उस पुल को मरम्मत नहीं करवा सकता था? मौजिज़ नाजरीन, ये हैं हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अदल व इंसाफ, मसावात, अमानत, दियानत, सदाकत का वो दर्स दिया जिसकी वजह से आपको तमाम हुकूमत करने वालों पर बरतरी हासिल है। आए इनकी खूबसूरत निज़ाम हुकूमत पर रोशनी डालते हैं। मोहम्मद के सहाबी का वो जमाना याद आता है, बदल कर भेस गलियों में वो जाना याद आता है। नजब इस अहद की माएँ जब आटे को तरसती हैं, उमर तेरी खिलाफत का वो जमाना याद आता है। नाज़रीन कराम, नाम उमर, वालिद का नाम खत्ताब, तारीख पैदाइश मशहूर रिवायत के मुताबिक हिजरत नबवी से 40 साल कबल पैदा हुए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 27 साल के थे कि अरब में आफताब रिसालत तुलू हुआ। अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ए मेरे रब, उमर को हिदायत दे और इस्लाम के नूर से मुनव्वर फरमा। हजरत उमर के इस्लाम कबूल करने से मुसलमानों में जोश और वलवला पैदा हुआ। हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जिन गज़वात में शिरकत की, उनमें ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा सुवैक़, ग़ज़वा अहद, ग़ज़वा खंदक, जंग खैबर, ग़ज़वा हुनैन शामिल हैं। नाज़रीन किराम, इस्लाम में खिलाफत या हुकूमत की बुनियाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अहद से शुरू हुई, लेकिन निज़ाम हुकूमत का दौर हजरत उमर फ़ारूक के अहद से शुरू होता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की 2 साला खिलाफत में अगरचे बड़ी बड़ी मुहिम्मात का फैसला हुआ, यानी अरब के मुर्तदों का खात्मा हुआ, बहरूनी फतूहात शुरू हुई, ताहम हुकूमत का कोई खास निज़ाम कायम नहीं हुआ। हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक तरफ फतूहात को वुसअत दी कि कैसरो किसरा की वसी सल्तनतें टूटकर अरब में शामिल हो गईं। हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में जिन मुल्कों और इलाकों को फतह किया गया, उनमें इराक, शाम, दमश्क, हमास, यरमूक, बैतुल मुक़द्दस, कैसरिया, तकरीद, खुज़स्तान, अज़रबैजान, तब्रिस्तान, आर्मीनिया, फारस, करमान, सीस्तान, मकरान, खुरासान, मिस्र, इस्कंदरिया समेत दीगर इलाकों को फतह किया और इस्लाम का परचम सर बुलंद किया। नाज़रीन कराम, फतूहात फ़ारूकी की वुसअत का जायजा लें तो हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ममालिक का कुल रकबा 22,51,030 मुरब्बा मील में था। हजरत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जो फतूहात हासिल की
ان میں مسلم اور غیر مسلم مورخین نے بھی ان فتوحات کو سنہری حروفوں میں قلم بند کیا ہے۔ اس میں سب سے مقدم چیز مسلمانوں کی راسخ بازی اور دیانتداری تھی۔ جو ملک فتح ہو جاتا وہاں کے لوگ مسلمانوں سے اس قدر متاثر ہوتے کہ باوجود اختلاف مذہب کے سلطنت کا زوال نہیں چاہتے تھے۔ محترم ناظرین، انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں کے حقوق کا خیال رکھا۔ حضرت عمر فاروق کی دور خلافت میں مجلس شورا کا قیام عمل میں لایا گیا۔ مجلس شورا کے ارکان مختلف علاقوں کا دورہ کرتے اور موقع پر ہی لوگوں کے مسائل حل کرتے اور ان کو مکمل انصاف فراہم کرتے۔ خلیفہ کو عام لوگوں کی طرح کے حقوق دیے گئے۔ ملک کو صوبہ جات اور اضلاع میں تقسیم کیا گیا۔ محترم ناظرین، آج کے عہد کی جمہوری، اشتراکی، شورائی اور سرمایہ دارانہ حکومتوں کی اصلاحات، قواعد و ضابطۂ طرز ہائے زندگی، ہر شعبے، ہر سوسائٹی کا منازنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور سے کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ محمدی شریعت کو چند ہی سالوں میں انسانوں کی فلاح کا سب سے آسان اور سہل ترین ذریعہ قرار دینے والے اس خلیفہ نے جو کام 1400 سال قبل کیا تھا، آج سارے طریقے آزمانے کے بعد بھی رعایا پروری کے ان اصولوں تک جدید حکومتیں نہیں پہنچ سکی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا عدالتی نظام عصر حاضر کی طرح نہ تھا، انتہائی آسان اور سہل انصاف آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی خصوصیات میں ہے۔ یہاں کسی قسم کی رشوت، سفارش، جھوٹی گواہی اور بے ایمانی کا تصور ہی نہ تھا۔ خود خلیفہ وقت بھی عدالت کے روبرو پیش ہو کر جواب دینے کے پابند تھے۔ خواتین و حضرات، 18 ہجری میں نیشا پور الجزیرہ، 19 ہجری میں کسیاریہ، 20 ہجری میں مصر، 21 ہجری میں اسکندریہ اور نہون پر اسلامی پرچم لہرایا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا کے تمام مفتوحہ ممالک کا دورہ کیا۔ ہر شہر اور ہر علاقے میں کھلی کچہریاں لگائیں، موقع پر احکامات جاری کیے، حکمرانوں کے دروازے پر دربان مقرر کرنے پر پابندی لگائی، ساری رات بازاروں اور گلیوں کے پہرے دیے، بھوکوں پیاسوں، بے خانماؤں اور ضرورت مندوں کے لیے خود چل کر گئے، رعایا کے ہر طبقے کی ضروریات کی تکمیل کے لیے رات اور دن کا آرام چھوڑ دیا تھا۔ قحط سالی میں آپ نے گھی اور زیتون ترک کر دیا تھا، لیکن آپ رعایا پروری اور غریبوں کے دکھ درد میں برابر شریک رہے۔ محترم ناظرین، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور اسلامی تاریخ کا درخشندہ اور بے مثال دور ہے۔ اس عہد کے واقعات تمام مذاہب میں ضرب المثل بن گئے ہیں۔ ایڈورڈ گبن، روسو، ویدریک، گاندھی، نہرو اور عیسائی یہودی کمیونٹیز سبھی حکمران آپ کے طرز زندگی، دستور مملکت پر آج تک رطب اللسان ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مندرجہ ذیل محکموں کا قیام عمل میں لایا گیا، جن میں محکمہ افتاء، مفتی، فوج اور پولیس، جیل خانے کی ایجاد، بیت المال یا خزانہ، پبلک و نظارات نافع، فوجی چھاونیاں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نہریں تیار کروائیں، ان میں نہر موسیٰ، نہر موقل، نہر سعید، نہر امیر المومنین۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو عمارتیں تعمیر کروائیں، ان میں مہمان خانے، قید خانے، مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ تک چوکیاں اور سرائے تعمیر کروائے، سڑکوں اور پلوں کا انتظام کیا، مختلف علاقوں میں شہر آباد کیے گئے، ان میں بصرہ، کوفہ، موصل وغیرہ شامل ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے کارنامے سر انجام دیے، پوری دنیا کے تاریخ دان ان کے کارناموں کو سنہری حروف میں لکھتے آئے ہیں۔ 23 لاکھ مربع میل کے علاقے پر حکومت کرنے والے کسی عالی شان محل میں نہیں بلکہ ایک کمرے کے مکان میں رہتے تھے۔ فتح خیبر کے وقت جو زمین ملی وہ غریبوں میں تقسیم کر دی۔ حضرت عمر فاروق کے دسترخوان کا جائزہ لیں تو روٹی اور روغن زیتون سے گزارا کرتے۔ لباس کی بات کریں تو لباس بھی معمولی ہوتا تھا،
سادگی اس حد تک کہ ایک دفعہ دیر تک گھر میں رہے، باہر آئے تو لوگ انتظار کر رہے تھے۔ معلوم ہوا کہ پہننے کے لیے کپڑے نہ تھے، اس لیے انہی کپڑوں کو دھو کر سوکھنے کے لیے ڈال دیا تھا۔ خشک ہو گئے تو وہی پہن کر باہر نکلے۔ یہ ہے حکمران، 23 لاکھ مربع میل کے علاقے پر حکومت کرنے والے۔ ناظرین کرام، دوسری طرف ہمارے چھوٹے سے خطے پر حکومت کرنے والے، جن کے کچن کا خرچہ کروڑوں روپے ہے، لاکھوں روپے کا پیٹرول صدر اور وزیر اعظم کی گاڑیوں میں ڈالا جاتا ہے، کروڑوں روپے مالیت کی سینکڑوں گاڑیاں ان کے پاس ہیں، کلو نما عالیشان محل ہے، ان کے پاس ہزاروں ملازمین ہیں، لوٹ مار کے اربوں ڈالر باہر کے ملک میں پڑے ہیں۔ ایک وہ تھے جو بکری کی ٹانگ ٹوٹنے سے رو رہے تھے۔ سیاست دانوں، ہوش کے ناخن لو، خدا کے قہر سے بچو، اور آج تمہاری پیدا کی ہوئی مہنگائی، لوڈ شیڈنگ اور غربت سے ہزاروں لوگ فاقوں پر مجبور ہیں۔ اپنے آپ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانشین بناؤ اور ان کے نقش قدم پر چلو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو، لوٹی ہوئی تمام دولت واپس لے آؤ، ورنہ کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت ہوگی اور ہر ایک کے ساتھ برابر انصاف کیا جائے گا۔ اللہ رب کریم سے دعا ہے کہ اس وطن عزیز پر اپنا خاص کرم فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔